आदाब। एजाज़ न्यूज़ में खुश आमदीद। अगर आप हमारे रेगुलर व्यूअर हैं तो इस खुलूस और मोहब्बत के लिए हम आपके शुक्रगुज़ार हैं, और अगर आज आप पहली मर्तबा हमारी वीडियो देख रहे हैं तो एजाज़ न्यूज़ में खुश आमदीद। हर हफ्ते अपने चैनल पर हम ऐसी मालूमाती और दिलचस्प वीडियो पोस्ट करते हैं जो ना सिर्फ मालूमात अफ़ज़ा होती हैं बल्कि देखने में आँखों को भी भली लगती हैं। अगर आपको हमारी ये काविश पसंद आए तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। गुज़श्ता कुछ इक़सात से हम अपने चैनल पर सियाहती हवालों से बात कर रहे हैं, मुख्तलिफ़ ममालिक की सियाहत और उनके चीदा चीदा कुछ ऐसे ख़साइस जो आपके लिए यकीनन दिलचस्पी का बायस हैं। आज की वीडियो में हम बात करेंगे खूबसूरत मुल्क नॉर्वे पे। नॉर्वे सफ़ेद बरवानी चादर ओढ़े दूर तक फैला हुआ स्कैंडिनेविया का ख़ित्ता है जो कुतुब शुमाली के दामन में वाक़ है। माज़ी में ये बहरी कज़ाकों की जन्नत कहलाता था। सदियों के ज़ेरो बम के बाद यहाँ मकामी आबादी ने अपने अतराफ़ के हालात दुरुस्त किए। रोम के ज़वाल के बाद बड़ी तादाद में रूमी बाशिंदे इस खित्ते में आकर आबाद हो गए। उन्होंने किले तामीर कराने और बहरी तजारत का सिलसिला शुरू किया। 10वीं सदी में नॉर्वे के लोगों ने आयरलैंड दरियाफ्त किया, फिर यहाँ भी इनकी आबादियाँ फलने फूलने लगीं। नॉर्वे का दस्तूर जौहरी रिवायात का अमीन है। बादशाहत और जमहूरियत का दस्तूरी और सियासी तवाज़ुन मिसाली कहा जा सकता है। 17वीं सदी में नॉर्वे की सनत व हरफत और तिजारती तरक्की नुमाया थी। आइन यानी दस्तूर में बादशाहत मिल्लत का सरबरा और मुसल्लह अफ़वाज का चीफ़ कमांडर है, जबकि वज़ीर आज़म पार्लिमान सियासत का सरबरा और निगरान है। इस सियासी तवाज़ुन की वजह से नॉर्वे को पूरे यूरोप में एक मिसाली जमहूरी और फलाही मुमलिकत तस्वुर किया जाता है। नॉर्वे अक़वाम मुत्तहिदा और दीगर आलमी तंजीमों का बानी रुकन भी है। इस मुल्क की मईशत यूरोप की दूसरी बड़ी मईशत शुमार होती है। तेल और कुदरती गैस की दरामद में बिलतरतीब इसका 5वां और तीसरा नंबर शुमार होता है। आलमी सेहत के इदारे ने नॉर्वे को यूरोप के साफ़ सुथरे और सेहत आमा के हवाले से बेहतरीन मुल्क का दर्जा दिया है। नॉर्वे में तालीम और तहकीक पर भी बहुत ज़्यादा तवज्जो दी जाती है। आपको हैरत होगी कि यहाँ तालीम का औसत 99% है। यहाँ के साइंसदानों, अदीबों और माहिरीन ने अब तक 14 नोबेल इनाम हासिल किए हैं। फ़नून लतीफ़ा, अदब और हकीकी जुस्तजू के साथ साथ मुल्क में अमन व अमान, इजहार राय की आज़ादी, मजहबी आज़ादी, इतदाल पसंदी और इंसानी हुकूक का एहतराम माशरे का ख़ासा है। आइए अब नॉर्वे के चंद सियाहती मराकज़ का जायज़ा लेते हैं। द लोफेटन आइलैंड्स इस जज़ीरे के मकीन मछेरे और आर्टिस्ट हैं, और पहाड़ों में घिरी हुई ये आबादी अपने अंदाज़ की सादा तरीन तर्ज़ ज़िंदगी इख्तियार किए हुए है। कुदरती तौर पर भी मुकामी हुनरमंद अफराद ने भी छोटी बड़ी पहाड़ियों को इबादत गाहों के फ़न के मुताबिक तराश लिया है। इस साहिली पट्टी पर सफ़ेद दूधिया रेत पर तफरीही सरगर्मियों के साथ साथ अजायब घर भी है। लुफ्टर वाइकिंग म्यूज़ियम काबिले दीद भी है और यूनेस्को ने इसे कौमी विरसा भी करार दिया है। बर्जन दुनिया के मारूफ तरीन मौसीकार कायगो की जाए पैदाइश है। पूरे नॉर्वे में समंदरी ग़िज़ाएँ इस्तेमाल करने का रुझान पाया जाता है।
آپ کسی عجائب گھر یا گیلری میں چلے جائیے، آپ کو دکانوں پر مچھلی کی ڈشز لازمی ملیں گی۔ فیوڈز کے وسطی علاقے میں لکڑی کے مکانات بنے ہوئے ہیں جو دور سے دیکھنے پر پریوں کے گھر دکھائی دیتے ہیں۔ کیا عجب نظارہ یہاں دیکھنے کو ملتا ہے کہ 7 پہاڑ اس وادی کے ارد گرد ایسے حالہ بنائے ہوئے ہیں کہ یہ علاقہ کسی مصور کی حقیقی کاوش معلوم ہوتا ہے۔ اوسلو ناروے کا اہم ترین شہر ہے جسے یورپین گرین کیپٹل جیسے اعزاز سے نوازا گیا اور سیاحت کے لیے خوبصورت اور پرسکون شہر قرار دیا گیا۔ اوسلو کو لونلی پلانٹ کا اعزاز بھی مل چکا ہے۔ یہاں کھانوں کے شائقین شاید بڑی تعداد میں مقیم ہے، اس لیے یہاں پر متعدد ریسٹورنٹس بھی مل جاتے ہیں۔ ناروے کی کافی ایک الگ ذائقہ رکھتی ہے۔ آرٹ، موسیقی، فن تعمیرات، بچوں کی تعلیم، تربیت، کھیلوں کی سرگرمیوں اور اوپرا ہاؤسز غرضیہ یہاں کیا کچھ نہیں ہے۔ یہاں جانے والوں کا یہاں خوب دل لگتا ہے۔ فلیم میں 20 کلومیٹر تک طویل پہاڑی سلسلے کے ساتھ ساتھ ریلی کی سواری بھی اپنی نوعیت کا دلچسپ ترین تجربہ ہے۔ یہاں بھی 2 چٹانیں، اورلینڈس فیورڈ اور سونڈنی فیورڈ اپنے اندر بے پناہ حسن رکھتی ہیں۔ بہار سے لے کر موسم گرما تک یہاں دنیا بھر سے سیاحوں کی بڑی تعداد ناروے کا سفر کرتی ہے اور اس دوران ہوٹلوں میں قیام کے لیے جگہ تک نہیں ملتی۔ دی سٹیونجر ریجن ناروے کا ساحلی علاقہ ہے۔ اس ساحلی شہر میں ناروے کے تیل پیدا کرنے کی تنصیبات نصب ہیں، اور یہی نہیں، چٹانوں کا حسن بھی اپنی جگہ تعمیر کرنے کے لیے کافی ہے۔ یہاں سیاحوں کے لیے ہائکنگ کی دلچسپ سرگرمی موجود ہے۔ دنیا کا مشہور پہاڑی سلسلہ دی پلپٹ راک میں یہاں دنیا کی بیش بہا غذائیں دستیاب ہیں۔ یہاں پیدل چلنے کی روایت کا بڑا احترام کیا جاتا ہے۔ سیاح اسی طرح ہر گلی کوچے میں گھومتے نظر آتے ہیں، اور کیوں نہ گھومیں، یہی تو انہیں لکڑی کے میٹیریل سے بنی شاندار عمارت کے ساتھ ساتھ نیڈلمن دریا بھی دکھائی دیتا ہے۔ کہیں آپ کو میوزیکل میوزیم ملے گا تو کہیں کچھ اور۔ مقامی کھانوں کی مارکیٹس بھی سیاحوں کے لیے بے پناہ کشش رکھتی ہیں، اور موسیقی کے دلدادہ حضرات و خواتین ریونج میوزیم میں جانا پسند کرتے ہیں۔ دی ایلسن اینڈ سنمور ایریا، یہاں اٹلانٹک یعنی بحر اوقیانوس جو مشرق کی جانب موجود یورپی اور افریقی سرحدوں سے منسلک بھی ہے موجود ہے۔ اگر یہاں سی فوڈ نہ کھایا جائے تو ناروے کا سفر بیکار جانیے۔ یہاں سال بھر متعدد میلے لگا کرتے ہیں۔ بہت شاندار پہاڑی سلسلہ، سرد ملک کی کشش اور جزیرے پر موجود کھیلوں کی سرگرمیاں، غرض یہ کہ ناروے میں فطرتی حسن اور قومی وسائل کو یکجا کر دیا گیا ہے۔ عمدہ مواصلاتی نظام اور ذرائع آمد و رفت سے لوٹیے تو احساس ہوتا ہے کہ یورپیوں نے قدرتی خوبصورتی کو اپنے قومی وسائل سے محفوظ کر دیا ہے، اور دراصل یہ شکر خداوندی کی ایک اعلیٰ مثال ہے۔ ٹرومسو جنوبی ناروے کا ایک بڑا شہر ہے۔ چٹانوں سے گھری تنگ لمبی آبنائیں ناروے کے کئی علاقوں میں نظر آتی ہیں۔ یہاں دیکھنے سے تعلق رکھنے والی جگہ پولر میوزیم ہے جو 1877 میں تعمیر کیا گیا تھا۔ یہ جگہ دائرہ منقطع شمالی عرض بل 3366 شمال کے متوازی ہے، لہٰذا اسے قطب شمالی کا دارالحکومت بھی کہا جاتا ہے۔ دی سوالبرڈ آئی لینڈ جزیرے کی یہ طویل مسافت
ناروے کے انتہائی جنوب سے شروع ہوتی ہے اور لمبی پٹی پر شاندار تعمیرات اور تفریحی مقامات موجود ہیں۔ سال بھر سیاح یہاں آتے جاتے ہیں۔ قدرتی نظاروں اور جگہوں کی رہنمائی اور متعارف کرانے کے لیے پیشہ ورانہ بنیادوں پر گائیڈز بھی موجود ہیں۔ آپ چاہیں تو ان کی خدمات لے سکتے ہیں۔ انوکھے مقامات اور دلچسپ سیر کے ساتھ ساتھ ناروے میں کھانوں کی فراوانی بھی ملتی ہے۔ دی گیرینجر فیورڈ 15 میل طویل آبنائے ہے جو کئی سمتوں سے پہاڑوں میں گھری ہوئی ہے۔ نیلے شفاف پانی کا جھرنا اور اس کے گرد و نواح کا خوبصورت علاقہ بھی قابل دید ہے، جسے یونیسکو نے دنیا بھر کے بہترین تہذیبی میراث میں شامل کر دیا ہے۔ ناروے میں اس کے علاوہ بھی دیگر کئی قابل دید مقامات ہیں جو آنکھوں کو خیرہ کیے دیتے ہیں اور ناروے جانے والے اس کی تعریف کیے بغیر نہیں رہ سکتے۔ ہم اگلے ہفتے حاضر ہوں گے کسی ایسے ہی دلچسپ اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا اور اپنوں کا بہت سا خیال رکھیے۔